جی السلام علیکم، رانا صاحب محمد ایاز بات کر رہا ہوں جام کے چٹھا وزیر آباد سے۔ یہ ابھی ابھی ہمارے پاس ترقی ونڈا کی گاڑی پہنچ گئی ہے اور ہم نے ابھی جسٹ مطلب لوگوں کو تھوڑی انفارمیشن دینے کے لیے دو ورائٹی منگوائی ہیں، ہمیں گرور مطلب فیٹنگ ونڈا ہے ابھی اور ملکنگ ونڈا۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ آرڈر میں سب کو بتا کے ہمارے ایریے سے جس جس کی جو جو ڈیمانڈ ہوگی ہم لوگ پہلے ان کو انفارم کر دیں گے، اس کے بعد آرڈر پلیس کریں گے۔ اور آئی ہوپ سو انشاءاللہ وقت میں ربی اس کا بہت پازیٹیو رزلٹ آئے گا۔ اور میں رانا صاحب کا بہت مشکور ہوں جنہوں نے مجھے آفیشیلی فسٹ، میں پہلا شاپ اوپنر ہوں رانا صاحب کی، میں بڑی شکر گزار ہوں رانا صاحب کا، بہت شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے مجھے یہ چانس دیا۔ انشاءاللہ